बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। आज बहुत बड़ा दिन है और पाकिस्तानियों के लिए बहुत बड़ा दिन है। आज चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कादी फ़ाइज़ ईसा साहब रिटायर हो रहे हैं। उनके चीफ़ जस्टिस बनने से पहले मैंने कहा था कि वो चीफ़ जस्टिस बनने से पहले मुतनाज़ हो चुके हैं और पाकिस्तान की सियासी जमातों ने, ख़ास तौर पर नून लीग ने, उन्हें डेलिबरेटली मुतनाज़ किया था। लेकिन कादी फ़ाइज़ ईसा साहब का जो दौर था वो अदलिया की तारीख़ के स्याह तरीन दौर के तौर पर याद रखा जाएगा। ये बात मैं नहीं कह रहा, आज ये बात पाकिस्तान के तमाम सहाफ़ी कह रहे हैं, तमाम वकला कह रहे हैं। बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानियों में, अगर आप कहीं पे भी बल्कि एक सर्वे मैं करवाऊँगा, कल के वीलॉग में आपको बताऊँगा कि जो शाम वाला वीलॉग आएगा उसमें आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान के लोगों ने इस पर क्या राय दी है। बहरहाल पाकिस्तानी ये सोचते थे कि कोई भी चीफ़ जस्टिस आए वो कभी भी जस्टिस मुनीर का रिकॉर्ड नहीं तोड़ पाएगा, लेकिन कादी फ़ाइज़ ईसा ने पाकिस्तानियों को गलत साबित कर दिया और अब वो एक ज़रबुल मिसल बन गए हैं जिन्होंने पाकिस्तान की तारीख़ में बदतरीन चीफ़ जस्टिस के फ़राइज़ सर अंजाम दिए हैं। एक्सटेंशन के शौक़ में आइन और कानून, हत्ता के जो उनकी अपनी अदलिया है और जो साथी जज हैं, उन तक से कादी फ़ाइज़ ईसा साहब ने खिलवाड़ किया है और पूरी अदलिया को तकसीम कर दिया। तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब से बदतरीन सियासी इंतकाम और दुश्मनी निभाई है कादी फ़ाइज़ ईसा साहब ने। इंसानी हुकूक की बदतरीन खिलाफ वर्जियाँ कादी फ़ाइज़ ईसा साहब के दौर में हुई और इसकी मिसालें मैं आपके सामने रखता हूँ। एक, पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी सियासी जमात है जिसके बारे में सारे सर्वेस कह रहे थे कि ये जमात स्टेट अवे इलेक्शन जीत रही है और 2/3 अक्सरियत से ज़्यादा हासिल करेगी, उस जमात से 13 जनवरी को कादी फ़ाइज़ ईसा साहब ने बल्ले का निशान छीनने का एक स्याह फैसला किया। फिर कादी फ़ाइज़ ईसा साहब के दौर में इदारों ने पाकिस्तान की सियासत में बदतरीन मुखालफत की, बदतरीन मुदाखलत की, सियासी जमात की मुखालफत की, ये सारा कुछ किया। तारीख के मुतनाज़ तरीन इंतखाबात जो हुए हैं वो कादी फ़ाइज़ ईसा साहब के दौर में हुए। यानी कादी फ़ाइज़ ईसा साहब के दौर में जो इंतखाबात हुए, ऐसे पाकिस्तान की तारीख में पहले कभी नहीं हुए। इतनी बड़ी धांधली कभी नहीं हुई। यानी जो पाकिस्तान टूट गया था जब 1971 में, तो उन इलेक्शन में भी धांधली ऐसे नहीं हुई थी जैसी धांधली इमरान खान के खिलाफ की गई। बदतरीन धांधली थी, पूरे के पूरे नताइज बदल दिए गए, अवाम ने मैंडेट किसी और को दिया था, हुकूमत किसी और को दे दी गई और ये सारा कुछ कादी फ़ाइज़ ईसा साहब के दौर में हुआ। यानी ये जितना भी 45-47 वाला खेल था ये कादी साहब के दौर में हुआ। चादर और चार दीवारी का तकद्दुस ख़ुसूसन पंजाब में, सिंध में, इस्लामाबाद में तारीखी नौयत का ये हुआ है। यानी लोगों के बेडरूमों तक जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग घुसे, लोगों के घरों को और कीमती सामान को तोड़ा गया। ये सारा कुछ कादी फ़ाइज़ ईसा साहब के दौर में हुआ। हत्ता के जो अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की बहू हैं उनके घर की भी चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हुआ है। और इसके अलावा साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के घर की भी चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया और बेशुमार सैकड़ों मिसालें हैं। ख़वातीन की तारीखी बेहुरमती हुई कादी साहब के दौर में। बहुत सारी ख़वातीन को गिरफ्तार किया गया, तशद्दुद किया गया, सड़कों पर घसीटा गया, आंसू गैस का निशाना बनाया गया और ये सब कुछ ख़वातीन अभी भी हिरासत में है। यानी आप मिसाल ले लें, बुशरा बीबी जो है वो एक दिन पहले रिहा हुई। मैं बताता हूँ उनके बारे में कुछ तफसीलात आपको। अभी भी यास्मीन राशिद साहिबा जेल में है। इमरान खान साहब की 2 बहनें जाली मुकदमे के अंदर जेल में है। वीडियो मौजूद है कि एक उधर खड़ी है, एक उधर खड़ी है और 2 लोग खड़े हों तो आप दफ़ा 144 का नफाज ही नहीं कर सकते। लेकिन इसके बावजूद उन्हें पकड़ा गया और वीडियो मौजूद होने के बावजूद उन पर पता नहीं कैसे कैसे मुकदमे बना दिए गए, उन्हें दहशतगर्द डिक्लेयर कर दिया गया। और बहुत सारी और ख़वातीन भी हैं। मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा, मेरी जमशेद इकबाल चीमा साहब से बात हुई, वो कह रहे जी ना उनको दवाइयाँ देने देते हैं, ना उन्हें खाना देने देते हैं, ना उनके बच्चों से और फैमिली से मुलाकात करने देते हैं और उनको इबरत का निशान बनाया जा रहा है। जुल्म और फस्तायत है ना कि ये दोनों मियाँ बीवी क्यों इमरान खान के साथ खड़े हैं। तो जो जाकर इमरान खान के साथ खड़ा होता है या वफादारी साबित करता है उसको निशान इबरत बनाती है ये रियासत। तो इसी तरह मुसर्रत जमशेद इकबाल चीमा साहिबा जो है उनके साथ भी उनको तकलीफ में रखा हुआ है, वो भी जेल में बंद है। इसके अलावा जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड बिल्कुल नहीं मिली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। लेवल प्लेइंग फील्ड थी ही नहीं। वहाँ MKM को सपोर्ट किया गया कराची में दबा के, सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी को, खैबर पख्तूनख्वा में पूरा जोर लगाया गया बाकी जमातों को देने के लिए, पंजाब के अंदर PMLN को सीटें जो है वो बांटी की जैसे रेडियाँ बांटते हैं। तो लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं थी। हत्ता कि ये पहली मरतबा हुआ कि कादी फ़ाइज़ ईसा के दौर में
जो लोग कागजात नामजदगी जमा करवाने जाते थे, नॉमिनेशन पेपर, उनसे नॉमिनेशन पेपर तक छीन लिए जाते थे। इसकी वीडियोस चलती थी, लेकिन कादी साहब ने कुछ नहीं किया। एक सियासी जमात ऐसी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ना वो अपना झंडा निकाल सकते थे, ना जुलूस और ना जलसा। ये इलेक्शन हो रहा था पाकिस्तान में, जिसको कादी साहब फ्री एंड फेयर इलेक्शन कहते हैं, लेकिन पाकिस्तान की तारीख का मुतनादे तरीन इलेक्शन था। कादी साहब के दौर में बच्चों को भी गिरफ्तार किया गया, और एक नहीं, दो नहीं, बहुत सारे वाकयात ऐसे हुए कि मासूम बच्चों को पुलिस उठाकर ले गई, उन्हें गिरफ्तार किया, और कुछ तो ऐसी रिपोर्टें हैं कि बच्चों पे टॉर्चर करके उनकी माओं को जो है वो वीडियोस दिखाई गई। फिर जो 2/3 अक्सरियत के लिए कादी साहब ने सीटें छीन कर दी नून लीग वालों को। एक दिन तो इकट्ठी 3 सीटें दे दी, और वो देने का मकसद ये था कि कुछ भी करके नून लीग के पास 2/3 अक्सरियत आए और कादी फायद ईसा साहब को एक्सटेंशन मिल जाए। लेकिन एक्सटेंशन कादी साहब को फिर भी नहीं मिली। मखसूस नशिस्तें जो है वो हारने वाली जमातों को दे दी गई कादी साहब के दौर में, और कादी साहब इसके हामी थे कि नहीं, जो जीते हैं उनको मखसूस नशिस्तें नहीं देनी, जो हारे हैं ये मखसूस नशिस्तें उनको दें। और कादी साहब के बयानात से उनके पूरे टन्योर में ये पता चलता रहा कि उनके अंदर कितना बुग़्ज़ है और कितना गुस्सा है इमरान खान से या उनकी सियासी जमात से। जबरी गुमशुदगियाँ जो हैं वो कादी फायद ईसा साहब के दौर में मामूल बन गई थी, बिल्कुल एक नॉर्मल चीज़ थी। हत्ता कि इस्लामाबाद और पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर और अहम तरीन शहरों से, मेन जगहों से इंसानों को जबरी तौर पे गुमशुदा किया गया। मैं भी जबरी तौर पे गुमशुदा किया गया। अभी भी बहुत सारे लोग जो हैं वो जबरी तौर पे लापता हैं, जिनमें इंतजार हुसैन पंजूथा साहब हैं, उनका अभी तक कुछ पता नहीं चल रहा। फिर मीडिया के ऊपर एक जबर का माहौल रहा कादी साहब के दौर में, मीडिया बिल्कुल इंडिपेंडेंट नहीं रहा। अच्छा, हैरत की बात एक और भी है, कादी साहब वो वाहिद शख्सियत हैं जिन्होंने अपने हमायती खो दिए। जब वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सीट पर बैठे तो होना तो ये चाहिए था कि वो अपने काम से अपने हमायतियों की तादाद में इजाफा करते, मगर जितने भी सहाफ़ी और वकला कादी साहब के हमायती थे वो सारे कादी साहब के खिलाफ हो गए, क्योंकि कादी साहब ने काम ही ऐसे किए थे। फिर अरशद शरीफ साहब का केस है, हमारे लिए तो बहुत बड़ा इशू है, उसमें बिल्कुल इंसाफ फराहम नहीं किया। और इसके अलावा जो है जिसने भी कादी साहब पे एहसान किया, मिसाल के तौर पे मंसूर अली शाह साहब को आप ले लें, उन्होंने कादी साहब के ऊपर एहसान किया, लेकिन कादी साहब ने उनके खिलाफ इकदाम किए। इद्दत जैसा घटिया केस एक साबिक वज़ीर आज़म पर और उनकी अहलिया पर चलाया गया, लेकिन कादी साहब के कान पर जूं तक ना रेंगी। सियासी कारकुनों की रिकॉर्ड गिरफ्तारियां हुई और उन पर बदतरीन तशद्दुद हुआ। साथी जजों ने खत लिखकर कादी फायद ईसा साहब को कहा कि जनाब हमारे साथ बहुत ज्यादती हो रही है, हमें हरासा किया जा रहा है, मगर कादी साहब को होश नहीं आई। पार्लियामेंट में जाके कादी साहब बैठ गए जनाब, और अपने मनसब को काफ़ी डिग्रेड किया, और जाते जाते भी 63A का जो एक फैसला था उसकी मनचाही नजरसानी की, मनचाहा बेंच बनाकर एक सदारती ऑर्डिनेंस के बाद, और उसके नतीजे में पाकिस्तान में जो जुल्म और फस्तायत का बाजार गर्म हुआ, जो हॉर्स ट्रेडिंग के लिए मंडियां लगी, वो भी कादी फायद ईसा साहब को इसका क्रेडिट जाता है। कादी साहब के बारे में बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे स्टेटमेंट दिए हैं, लेकिन 2 स्टेटमेंट मैं आपके सामने रख देता हूं। एक तो मैं हामिद मीर साहब का स्टेटमेंट आपको सुनाता हूं। हामिद मीर साहब जी कादी फायद ईसा साहब के बारे में कह रहे हैं, मुझे अफसोस है कि मैं कादी फायद ईसा जैसे जज की हमायत करता रहा जो अपने ही फैसलों की खिलाफ वर्जी करते थे। अब कोई ये नहीं कहेगा कि पंजाब ने नजरिया जरूरत का बानी जस्टिस मुनीर पैदा किया। अब तो बहुत से वकला ये कह रहे हैं कि जस्टिस मुनीर से ज्यादा बुरा जज बलूचिस्तान ने पैदा किया है। अब यही बात जो है वो अली अहमद कुर्स साहब कह रहे हैं, जो पहले खड़े हुए थे कादी साहब के साथ। यानी मुझे आफरीन है सिद्दीक जान पे और कुछ सहाफ़ी हैं उन पे भी, वो पहले दिन से कह रहे थे कि कादी फायद ईसा जो है वो एक फ्रॉड किस्म का कैरेक्टर है, और ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस बनेंगे तो ये अजीबोगरीब माहौल पैदा कर देंगे। लेकिन कादी साहब ने अपने कंडक्ट से साबित किया कि जो लोग उनकी हमायत करते थे, मुतीउल्लाह जान साहब हैं, असतूर साहब हैं और बहुत सारे दोस्त हैं, वो जो हमायत करते थे वो भी मुखालिफ हो गए। उन्होंने कहा नहीं, कादी साहब डिजर्व नहीं करते थे और ये कादी साहब ने ज्यादती की है। एक और गवाही भी आई है जी बिलावल की। बिलावल ने कहा जी कादी फायद ईसा के बगैर 26वीं आईनी तरमीम मुमकिन नहीं थी। ये बिलावल ने बीबीसी को इंटरव्यू दिया, तो आप अंदाजा कर लें कि कादी फायद ईसा साहब आईनी तरमीम के लिए भी रोल प्ले कर रहे थे। हालांकि जज का कोई काम नहीं होता, पार्लियामान का काम है, लेकिन क्योंकि उनके नंबर पूरे नहीं हो रहे थे तो कादी फायद ईसा साहब ने आंखें बंद रखी, जुल्म होने दिया, अगवा होने दिए, तशद्दुद होने दिया, मंडियां चलने दी, और 63A की नजरसानी इस अंदाज में की ताकि जिसने जिसको खरीदना है वो खरीदे और जिसने जिसको डराना है वो डराए। इसमें साहबजादा हामिद रजा साहब का एक स्टेटमेंट है, बड़ा सख्त है, जो उन्होंने कहा एज इट इज पढ़ के सुना देता हूं।
انہوں نے کہا پاکستان کی عدالتی تاریخ کے سب سے بد زبان، بد تمیز، بد تہذیب، بد کردار، کرپٹ، منافق، انصاف کے قاتل اور خود پسند شخص کا نام قاضی فائد عیسیٰ ہے۔ انصاف کا جو قتل عام اس شخص کے دور میں ہوا، اس پر یہ شخص تاریخ میں ایک مکروہ کردار کے طور پر یاد رکھا جائے گا، خس کم جہاں پاک۔ یہ جی صاحبزادہ حامد رضا صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے قاضی فائد عیسیٰ کے بارے میں۔ اب کچھ اور چیزیں وہ بھی آپ دیکھیں نا، ٹائم تو ختم ہو ہی جاتا ہے، اس پہ آپ غور کیجئے نا۔ قاضی صاحب جب 13 ماہ پہلے آئے تھے تو شاید انہیں لگتا تھا وہ ہمیشہ یہیں پہ رہیں گے، ان کے ساتھ ایکسٹینشن کے وعدے کیے گئے، ان کو یقین دہانیاں کروائی گئیں۔ ایک دن انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دے دیا تو پھر ان کی عدالت سے اس کی تصحیح آئی کہ نہیں اس کا مطلب یہ نہیں ہے باقی ججوں کو ملے گی تو قاضی صاحب کو بھی مل جائے گی، وہ بھی ایکسٹینشن لے لیں گے۔ تو قاضی صاحب قانون میں ایسی تبدیلی چاہتے تھے کہ 3 سال مزید وہ رہیں، لیکن قاضی صاحب نہیں رہ پائے، آج انہیں جانا پڑ رہا ہے۔ تو جو لوگ آج سیٹوں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں انہیں کیا لگتا ہے کہ وہ ہمیشہ یہیں پہ بیٹھے رہیں گے؟ ایک دن یہ سیٹ بڑی بے وفا ہوتی ہے، آپ اس سیٹ سے اتریں گے اور قصہ پاری نہ بن جائیں گے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے جنرل باجوہ جب سیٹ کے اوپر ہوا کرتے تھے، یا جنرل مشرف جب سیٹ کے اوپر ہوا کرتے تھے، یا پہلے افتخار چودھری صاحب جب سیٹ کے اوپر ہوا کرتے تھے، یا وزیر اعظم کو آپ لے لیں بہت سارے، تو ان سب کو لگتا ہے کہ وہ خدا بن بیٹھے ہیں، انہیں لگتا ہے کہ ساری چیزیں ان کے کنٹرول میں ہیں، وہ سیاہ کو سفید کر سکتے ہیں اور سفید کو سیاہ کر سکتے ہیں۔ لیکن ایک دن ایسا آتا ہے کہ سیٹ ان کے پاس پہ چلی جاتی ہے اور وہ ایک چھوٹا سا فیصلہ بھی نہیں کر سکتے، ایک سیکرٹری کی ٹرانسفر بھی نہیں کر سکتے، ایک چھوٹی سی پوسٹنگ بھی نہیں کر سکتے، ایک بندے کو ترقی بھی نہیں دلوا سکتے، نہ کسی کا فائدہ کرنے کا ان کے اندر کوئی صلاحیت باقی بچتی ہے، نہ کسی کا نقصان کرنے کی ان کے اندر کوئی صلاحیت باقی بچتی ہے۔ بہرحال ایک دن تو سب نے جانا ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ تاریخ کے اندر ان کا نام کیا لکھا جاتا ہے، کیا ان کا نام تاریخ کے کوڑا دان میں جاتا ہے یا سنہری حروف میں لکھا جاتا ہے۔ یہ آپ کا اپنا کردار اس بات کا تعین کرتا ہے کہ آپ نے اس سیٹ پر بیٹھ کر انصاف کیا یا نا انصافی کی، ذاتی مفادات دیکھے یا پاکستان کے مفادات دیکھے۔ بہرحال ابھی تو پاکستان کے مفادات تو لوگ دیکھتے نہیں ہیں، زیادہ تر اپنے مفادات دیکھتے ہیں۔ بشرا بی بی جو ہیں وہ رہا ہونے کے بعد پشاور چلی گئی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے انہیں بنی گالہ پہنچایا گیا، پھر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جا کر ان کو ملی۔ تحریک انصاف کے لوگوں نے عمران خان صاحب کا پیغام پہنچایا، خاص طور پہ جو وکلا ملے تھے عمران خان صاحب کو، انہوں نے کہا جی کہ بشرا بی بی صاحبہ آپ کے لیے عمران خان صاحب کا پیغام ہے کہ آپ پشاور چلی جائیں، اور یہ سیفٹی کے حوالے سے کہا گیا کہ آپ کو پشاور جانا چاہیے۔ عمران خان صاحب کی ہدایت پہ پھر وہ پشاور چلی گئی، وہاں پہ ان کو اکوموڈیٹ کیا گیا ہے، ان کا میڈیکل چیک اپ وغیرہ بھی ہوگا، لیکن فیصل واڈا وغیرہ اور کچھ اور ٹاؤٹس ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی بشرا بی بی کی ڈیل ہو گئی ہے۔ دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں جو پہلے کہتے تھے کہ بشرا بی بی جو ہے وہ وعدہ ماف گواہ بن گئی، یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے تھے کہ بشرا بی بی پہ مقدمہ ہو گیا اب لگ پتہ جائے گا۔ تو جب بشرا بی بی پہ مقدمہ ہوا تو وہ خود چلی گئی جا کے، انہوں نے کہا جی مجھے گرفتار کر لیا جائے۔ پھر انہوں نے کہا میں عمران خان کی کمزوری نہیں، عمران خان کی طاقت بنوں گی، اور انہوں نے یہ بات ثابت کی۔ اب ڈیل کا جو لوگ بات کر رہے ہیں وہ کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیں ڈیل کی بات وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ اس خاندان سے لڑتے تھک گئے ہیں، اور اب ان کے اندر مزید لڑنے کی سکت باقی نہیں ہے، کیونکہ ذلت ہی بہت ہے اس کام کے اندر کہ آپ عورتوں سے لڑتے ہیں، آپ لوگوں کو قیدی بناتے ہیں، آپ لاقانونیت کرتے ہیں، فسطائیت کرتے ہیں، ظلم اور جبر کا سہارا لیتے ہیں، تو اس میں عزت تو نہیں ملتی۔ اب اگر عمران خان نے ڈیل ہی کرنی ہوتی تو الیکشن سے پہلے کرتا تاکہ الیکشن میں اس کی حکومت بنے، یا وہ الیکشن ہارنے کے بعد ڈیل کر دیتا کہ ٹھیک ہے اب میرا مورال ڈاؤن ہے میں ڈیل کر رہا ہوں، یا عمران خان صاحب بجٹ کے موقع کے اوپر ایک ان کو اپرچونٹی تھی وہ تب ڈیل کر دیتے، آئی ایم ایف کے معاہدے کے اوپر بڑا موقع تھا وہاں ڈیل کر دیتے، یا جب آئینی ترمیم ہو رہی تھی اس میں ڈیل کا موقع تھا وہاں ڈیل کر دیتے۔ میں آپ کو ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ 2 ملاقاتیں عمران خان صاحب سے کی ہیں لوگوں نے جا کے جیل میں، عمران خان صاحب کو آفرز دی گئی ہیں، انہیں جو آفرز دی گئی ہیں مجھے آج میرے ایک سورس نے بتایا کہ عمران خان صاحب کو یہ آفرز دی گئی تھی جیل کے اندر کہ ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، آپ پاکستان سے باہر جانا چاہتے ہیں تو اب بھی آپ کے پاس یہ آپشن موجود ہے، ہم آپ کو جیل کے اندر بھی فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں، اسپتال میں بھی فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں، ہم آپ کے ساتھ ٹائم لائن طے کر سکتے ہیں کہ اتنے عرصے میں آپ باہر آ جائیں گے، ہماری چند چھوٹی چھوٹی چیزیں وہ آپ مان لیں۔ لیکن عمران خان صاحب نے کیا صاف انکار۔ عمران خان صاحب نے کہا میں یہاں پڑا ہوں نا یہیں پڑا رہوں گا، 100 سال بھی مجھے یہاں رکھو گے میں یہاں رہوں گا، لیکن میں اپنے لوگوں کے ساتھ دھوکہ نہیں کروں گا اور میں کمپرومائز نہیں کروں گا۔ اب لوگوں کو اپنے آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہیے کہ جیل میں بیٹھا ہوا ایک آدمی آپ سے دھوکہ نہیں کر رہا تو کیا آپ اس آدمی کے ساتھ مخلص ہیں؟ کیا اس کی آواز کے اوپر آپ بھی اسی شدت سے کھڑے ہیں یا نہیں کھڑے؟
اب جو لوگ کہتے تھے ڈیل ہوگی تو کس چیز پہ عمران خان نے ڈیل کی؟ آئینی ترمیم بھی ہوگی تو اب عمران خان نے ڈیل کر دی ہے. اگر عمران خان نے ڈیل کی ہوتی تو وہ اپنی بیگم کو بنی گالا یا زمان پارک بھجواتے کہ ان کو خطرہ نہ ہوتا کہ دوبارہ ان کی بیگم کے اوپر شب خون مار کے انہیں گرفتار کیا جا سکتا ہے. لیکن عمران خان صاحب نے انہیں پشاور بھجوایا. اس کا مطلب کیا ہے کہ ان کی کوئی ڈیل نہیں ہوئی. اب ان کی بہنوں کا جو ہے مقدمہ ہی کوئی نہیں ہے. انہوں نے آج ہر حال میں آزاد ہونا ہے. اب اس کو بھی ڈیل کا تاثر دیا جائے گا. کیا میاں گل حسن اورنگزیب صاحب جو ہیں جج صاحب وہ ڈیل کا حصہ ہیں؟ بھئی مقدمے ہی ختم ہو گئے, اب آپ نے کس چیز میں اندر رکھنا ہے؟ عمران خان کے اوپر بھی سارے مقدمے ختم ہو چکے ہیں ناظرین. اصولاً عمران خان صاحب کو اگست سے پہلے باہر آ جانا چاہیے تھا. جولائی سے ان کے مقدمے ختم ہو چکے ہیں. وہ صرف جوڈیشل ریمانڈ پہ ہیں. یہاں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیزوں کو ڈیلے میں ڈالا جا رہا ہے, ورنہ عمران خان صاحب کو اب تک آزاد ہو کر باہر آ جانا چاہیے تھا. بہرحال عمران خان صاحب نے کہا جی آپ وہاں چلی جائیں, اور وہ چلی گئی. اس کے علاوہ جناب قاضی فائد عیسیٰ صاحب کی ریٹائرمنٹ کے ساتھ ہی خبر آ رہی ہے کہ نواز شریف صاحب, اور یہ ایکسپریس نیوز نے چھاپی خبر, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب جی پاکستان سے جا رہے ہیں. میں نے آپ کو ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ کہا تھا کہ جب قاضی فائد عیسیٰ پاکستان میں چیف جسٹس بنے تو نواز شریف صاحب آئے تھے, اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ اگر یہ چیف جسٹس نہ رہے تو نواز شریف پاکستان سے چلے جائیں گے. اور وہی ہو رہا ہے کہ نواز شریف قاضی کے علاوہ کسی پہ اعتبار نہیں کرتے. یعنی آپ یہ دیکھیں نا کہ آرمی چیف تبدیل ہوا نواز شریف نہیں آئے, وزیر اعظم تبدیل ہوا نواز شریف نہیں آئے, وزیر اعظم پھر تبدیل ہوا نواز شریف نہیں آئے, بھتیجا وزیر اعلیٰ بن گیا نواز شریف نہیں آئے, عمران خان جیل میں چلا گیا نواز شریف نہیں آئے. نواز شریف آئے جب قاضی فائد عیسیٰ چیف جسٹس بنا, اور اب قاضی فائد عیسیٰ صاحب اس عہدے سے ہٹ رہے ہیں تو نواز شریف صاحب امیجیٹلی واپس اپنے ملک جو ہے وہ برطانیہ پہنچ رہے ہیں, کیونکہ میاں صاحب کو سب سے زیادہ اعتبار اس ملک میں ایسا لگتا ہے کہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب پہ تھا, اور جو میں نے آپ کو کہا وہ ثابت بھی ہو رہا ہے. اختر مینگل صاحب کے اوپر بھی جناب ایک مقدمہ درج کر دیا گیا ہے, لیکن اس سے پہلے ایک اور چیز آپ کو بتاتا ہوں. فضل الرحمان صاحب کی پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں یقین دلایا گیا تھا کہ جسٹس منصور کو بنایا جائے گا چیف جسٹس. تو میرے خیال میں فضل الرحمان صاحب کی پارٹی اب دھوکہ دے رہی ہے. دیکھیں اگر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو بھی بنانا تھا تو وہ تو سب سے سینئر سے ویسے ہی بن جاتے, پھر آپ کو 3 بندوں والا یہ کھیل کھیلنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ جو آپ نے ترمیم کے اندر 3 بندوں والا شامل کیا کہ 3 سینئر ججز میں سے ایک کو بنایا جائے گا, تو آپ نے تو خود چانس فراہم کیا گورنمنٹ کو. اب بلاول بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ منصور علی شاہ صاحب نہیں بنیں گے. بھئی یہ سارا کھیل کھیلا ہی اس لیے گیا ہے کہ ایک شخص جو چیف جسٹس آف پاکستان بننے کے اہل تھا, سب سے سینئر جج تھا اور سب سے بہتر جج تھا, اس کو آپ نے چیف جسٹس آف پاکستان نہیں بننے دینا تھا. آپ ایک کمپرومائز آدمی لانا چاہتے تھے جو آپ کی حکومت کو تحفظ دے, لہذا آپ ایک آئینی ترمیم لے کر آئے اور اس کے بعد آپ نے اپنا فیصلہ کر لیا. اب دیکھنا یہ ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب آپ کی امیدوں پہ پورا اترتے ہیں یا انصاف دیتے ہیں قانون کے مطابق. ریاض فتیانہ صاحب کا بیٹا بھی واپس آ گیا جی, کیونکہ آئینی ترمیم ہو گئی تو ان کا بیٹا واپس آنا ہی تھا. ان کا بیٹا بھی واپس آ گیا. امید ہے کہ پنجوتھا صاحب بھی واپس آ جائیں گے, اور اب انہیں چھوڑ دینا چاہیے. قاضی صاحب چلے گئے ہیں تو عاریہ مقبول جان صاحب کو بھی چھوڑ دیں, جنہیں ضد سی عاریہ صاحب سے. اگر وہ چلے گئے ہیں تو عاریہ مقبول جان صاحب کو اس عمر میں گرفتار کیا ہوا ہے, ان کے ساتھ ظلم اور زیادتی کی جا رہی ہے, تو ان کو بھی رہا کیا جائے. اختر مینگل صاحب پہ جی مقدمہ درج کر دیا گیا کہ سینٹ میں آئے تھے, انہوں نے وہاں کوئی دہشت گردی کی ہے. تو معاملہ یہ ہے کہ اختر مینگل صاحب تو آئے تھے صرف اپنے 2 سینیٹرز کو دیکھنے کے لیے, اور انہیں وہاں سے نکال دیا گیا تھا, اور لیڈی آفیسرت نے کہا تھا کہ نکالا ہے. مینگل صاحب اگر وہاں بیٹھے رہتے تو وہ اپنے 2 اراکین کو دیکھتے ایوان میں اور کہتے آ کے ادھر بیٹھ جاؤ اپوزیشن کے ساتھ, اور ممکن ہے کہ وہ آ کر ادھر بیٹھ جاتے. اس لیے انہیں وہاں سے زبردستی نکالا گیا تاکہ سینٹ کے نمبر پورے ہوں. اب مینگل صاحب کے اوپر مقدمہ درج کر دیا گیا ہے, تو مینگل صاحب نے اس پہ ایک ٹویٹ کیا ہے اور چیلنج کر دیا ہے. اختر مینگل صاحب نے کہا جی یہ میرے لیے اعزاز اور بے حد فخر کی بات ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف کھڑے ہونے پر میرے خلاف FIR درج کی گئی. بدقسمتی سے آج صبح 9 بجے میں دبئی روانہ ہو چکا تھا. جیسے ہی میں وہاں پہنچا آپ لوگوں کی طرف سے یہ خوبصورت تحفہ ملا. اگر مجھے پہلے علم ہوتا تو میں اپنی پرواز منسوخ کر دیتا. اب بتائیں جناب صدر اور وزیر اعظم میری گرفتاری کے لیے آپ کس ایئرپورٹ پر لینڈنگ چاہتے ہیں؟ اسلام آباد, کوئٹہ, پنڈی یا لاہور؟ میرے خیال میں مینگل صاحب کو واپس آگے فوری طور پہ گرفتاری دینی چاہیے اور اس نظام کو چیلنج کرنا چاہیے, کیونکہ ان کے اوپر بھی شک کیا جا رہا ہے کہ شاید انہوں نے یہ کمپرومائز کیا ہے, اور یہ مقدمہ بھی شاید اس لیے ان کو پہلے باہر جانے دیا گیا, بعد میں درج کیا گیا, تاکہ یہ کوئی ڈیل کا حصہ ہے. کچھ لوگ یہ بھی تاثر دے رہے ہیں, لیکن مجھے ایسا لگتا نہیں ہے. مینگل صاحب واپس آئیں گے, گرفتاری دیں گے, سامنا کریں گے, میں ان سے یہ امید کرتا ہوں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.